أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يحصي نعماه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي ليس لصفته حد محدود ولا نعت موجود ولا أجل ممدود فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته. الصلاة والسلام على المهيمن على رسله والخاتمة لأوصيائه والشافعة إليه والمكينة لديه والمطاع في ملكوته الأحمد من الأوصاف لأبي القاسم محمد صلى الله عليه وسلم. على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين سيما بقية الله في أرض روحي وأرواح بالفداء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، بسم الله الرحمن الرحيم: قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. سلام. اللهم صل على محمد وآل محمد بعد الفرج. میں بطور خاص مجلس کا آغاز کرنے سے پہلے سلام پیش کرتی ہوں ان ماؤں کو جنہوں نے اپنی طرف سے بہترین کنٹریبیوشن اتنی تیزی کے ساتھ اتنے اچھے طریقے سے دکھائی. آپ یقین جانیے، میں کل پوری مجلس میں آپ ان ماؤں کو جو اپنے بچوں کو کسی طرح اس مجلس کی رونق بڑھانے کے لیے سمجھاتی سنبھالتی رہیں، دل و جان سے آپ کے لیے دعا کروں. خدا آپ لوگوں کی بچوں کو، آپ کے نسلوں کو، آپ کے آگے آنے والے صدقات جاریہ کو، آپ کی برزخ آباد کرنے اور آپ کی قبر کو اور آپ کی جنت کو عالی اور بہتر بنانے میں بہترین کردار ادا کریں.
اور آپ لوگ کے سینے میں موجود شیر کو پاک طاہر اور آپ کی اولادوں کو عباس جیسا محب اہل بیت بنائے. میرا سلام ہے ان ماؤں کو جو اس مجلس کی رونق بڑھاتی ہیں, جہاں جاتی ہیں اپنے بچوں کو آداب مجلس سکھاتی ہیں. موضوع انسان کی اخلاق کے وہ مراتب ہیں جو انسان کو اس کے اشرف المخلوق ہونے سے کمتر کر دیتا ہے, خلیفۃ اللہ کی منزل سے گرا دیتا ہے. ہم جانتے ہیں خدا جب انسان کی خلقت میں, اس کی سرشت میں, اس کی عادت کے اندر جو چیزیں اسے پست یا کمتر بنا دیتی ہیں ان کی طرف اشارہ کرتا ہے. کل میں نے آیت تلاوت کی, خدا کہتا ہے خلق الانسان ہلوعا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى. انسان کم حوصلہ ہے, بہت جلدی ہمت ہار جاتا ہے, اللہ کی رحمت سے مایوس ہو جاتا ہے, اور جب انہیں عبادت کی جانب بلایا جاتا ہے تو سستی کے ساتھ آتے ہیں, کاہلی کے ساتھ آتے ہیں, جوش و جذبے کے ساتھ, شوق کے ساتھ, اشتیاق کے ساتھ نہیں آتے. جبکہ ہم جانتے ہیں امیر المؤمنین علیہ السلام جو اسوہ کامل ہیں, جو قدوہ و منجی ہیں, آپ کے اوصاف میں سے ایک صفت عالیہ یہ ہے کہ سارعوا الی الخیرات ہیں, کہ جب بھی کوئی نیکی ہے, خیر ہے, تو اس میں سرعت کی طرف تیزی سے اس کی جانب جاتے ہیں, اپنی تندی کو دکھاتے ہیں, اپنی سپیڈ کو دکھاتے ہیں. جب خیر ہے تو علی خیر کی طرف لپکتا, سستی کے ساتھ نہیں, کاہلی کے ساتھ نہیں. خیر کی جانب جب انسان جائے تو اپنے تمام تر وجود کو تیزی سے, جس طرح آپ کہتے دیکھتے ہیں کہ جناب حمزہ جو شہادت سید الشہداء سے پہلے سید الشہداء کہلائے جاتے تھے, رسول خدا کے چچا تھے, ان کی پوری جوانی میدان جنگ میں گزری, اور میدان جنگ میں وہ جب بھی جاتے تو جناب حمزہ کا امتیاز یہ تھا, ان کی خصوصیت یہ تھی کہ وہ اپنی زرہ لباس جنگ کی وجہ سے پہچانے جاتے تھے. ان کی زرہ اتنی ڈیکوریٹڈ, اتنی خوبصورت تھی کہ دور سے پتہ چلتا تھا کہ حمزہ آئے ہیں. ساری جوانی اس طرح سے گزاری, یہاں تک کہ جب بوڑھے ہوئے ہیں تو اسلام قبول کیا, اور اسلام کے بعد پہلی دفعہ جب میدان جنگ میں جناب حمزہ اترے بغیر زرہ کے, لوگ حیران ہوئے, کہنے لگے اے حمزہ جب بھی میدان میں جاتے تھے زرہ سے پہچانے جاتے تھے, لا تلقوا ایدیکم الى التہلکہ, اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو, اپنی موت کو دعوت نہ دو, اپنے لیے مشکل نہ کھڑی کرو. جناب حمزہ نے جب یہ سنا, دیکھیے جب انسان خیر کی جانب دوڑتا ہے تو کیا ویژن رکھتا رہے, جناب حمزہ نے جب یہ سنا تو فرمایا تم سے کس نے کہا, اسلام میں ہلاکت ہے, اسلام میں ناکامی ہے. اس سے پہلے جب میں میدان میں اترتا تھا تو اس میدان کا معیار یہ تھا, اس کا سٹینڈرڈ یہ تھا کہ اگر زندہ آ جاؤں تو فاتح ہوں, اگر مر گیا, مارا گیا تو مجھے شکست ہو گئی. اب جو میدان ہمارے نبی نے سجایا ہے وہ ایسا ہے کہ اگر زندہ واپس آئے تو غازی ہیں, اگر شہید ہو گئے, کام آ گئے تو خدا کے نزدیک سرخرو ہے, ادھر کہیں ہلاکت ہی نہیں ہے. یہ مقام جو اسلام نے ہمیں دیا ہے یہ سارعوا الی الخیرات ہے, جہاں انسان کو تیزی سے خیر کی جانب جانا ہے, جہاں ہلاکت نہیں ہے, جہاں پر ناکامی نہیں ہے, جہاں پر انسان اپنے مقصد سے دور ہو ہی نہیں سکتا اگر خیر کی طرف اس کے قدم بڑھتے ہوں. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں جناب سلمان نے, جناب سلیمان نے, جن کے پاس ہر طرح کی اللہ نے سلطنت کو رکھا تھا, ایک دفعہ ایک چونٹی کو دیکھا. ایک چونٹی ہے جو پہاڑ کے پاس سے کچھ ذرے, تھوڑی سی چیز اپنے منہ میں رکھتی ہے, دوسری طرف رکھتی چلی جاتی ہے, جہاں ایک چھوٹی سی چوٹی بنی ہوئی ہے, ایک چھوٹا سا پیک بنا ہوا ہے. آپ اس چونٹی سے سوال کرتے ہیں, کہتے ہیں کیا کر رہی ہوں, وہ چونٹی جواب دیتی ہے اور کہتی ہے کہ میں اس پہاڑ کو اس جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کر رہی ہوں. مسکراتے ہیں, حیران ہوتے ہیں, چونٹی اور ایک پہاڑ پورا منتقل کر دے,
कहते ये इतना बड़ा काम क्यों कर रही हो? चुंटी ने जवाब दिया और कहा, मैं किसी से मोहब्बत करती हूँ और उसने विसाल के लिए, मिलने के लिए एक ही शर्त रखी है और वो शर्त ये है कि अगर ये पूरा पहाड़ इधर से उठाकर उधर रख दिया तो मैं और तुम एक हो जाएंगे। हजरत सुलेमान मुस्कुराए और फरमाया, तेरे बस में नहीं है, तेरे इख्तियार में नहीं है, पहाड़ चुंटी एक जगह से दूसरी जगह ले आए नहीं कर सकती है। चुंटी ने कहा, जानती ये मेरे इख्तियार में नहीं है, ये मेरे बस में नहीं है, लेकिन अपनी जिंदगी को विसाल यार में दे सकती उसी कोशिश में, उसी लगन में, ताकि मैंने जिससे मोहब्बत की है, जिसकी मैं आशिक हूं, वो यह ना कहे कि जितनी जिंदगी थी वो तो मेरे लिए गुजारी नहीं। बस हम भी, हम जानते हैं इश्क अहले बैत का मरहला वैसा होता, मार गुजर और कब्र जानते हैं, हम उस तक नहीं पहुंच सकते। हाँ, ये टूटी फूटी सांसें जो हैं ये इसमें चलती रहे। हम जानते हैं खुदा से जिस तरह से मुलाकात सैयद शुहदा ने की, वो मेयार उबूदियत हम हासिल नहीं कर सकते, लेकिन उस प्यासे की तरह जो पूरा समंदर नहीं पी सकता लेकिन अपनी प्यास के मुताबिक एक कूजा एक गिलास तो पी सकता है, हम अपनी जिंदगी को उसी तगोदौ में, उसी मुशक्कत में, उसी मेहनत में लगाते हैं और वो मेहनत क्या रंग लाती है, वो कहाँ पहुंचाती है। हम जानते हैं हजरत सुलेमान के पास हर रोज हैवानात का लश्कर आता था और उनको सलाम भेजता था, उनको सलाम करता था, हर एक की जगह मुख्तस थी। एक हुदहुद था, परिंदा था, जो हमेशा लश्कर के सेंटर में हजरत सुलेमान को सलाम किया करता था। एक दिन हुदहुद बीमार हुआ, पूरा लश्कर आया, सबने सलाम किया, हजरत सुलेमान ने देखा कि उसकी जगह खाली है, वहां पर कोई भी नहीं है। आपने सवाल किया और कहा, हर रोज मुझे आदत थी उस हुदहुद के सलाम को वसूल करने की, उसको जवाब देने की, आज उसकी जगह पर कोई भी नहीं है, कहाँ है मुझ पर सलाम भेजने वाला। बताया और कहा, वो मरीज है, उसकी अयादत के लिए गए। तो वो हैरान हुआ और कहने लगा, नबी ये खुदा, मुझ जैसे जानवर के हाल कुर्सी के लिए आए हैं, अगर हमारे दिन का आगाज वैसा ही हो जैसे रसूल खुदा करते थे, फरमाते थे, अस्सलामु अलैकुम या अहलल बैत नबुवा, हमारी ये आदत हो, हम हर रोज का आगाज जिस तरह नबी दरवाजा जहरा पर जाकर फरमाते थे, सलाम हो मोहम्मद है जो बेटी के घर के दरवाजे पर खड़ा है, लेकिन सलाम क्या देते हैं, क्या ईमान अफरोज सलाम है, क्या मानवी सलाम है, सलाम हो नबुवत के घर वालों, नबुवत अपने दिन का आगाज अगर हम हर रोज अहलल बैत नबुवा पर सलाम भेजकर, और वक्त के इमाम का हक हमारी गर्दन पर बहुत बड़ा है, बहुत संगीन है, अगर हम वक्त के इमाम पर अस्सलामु अलैका या साहिबल असर, ए हमारे दौर, हमारे वक्त, हमारे जमाने के इमाम, आप पर सलाम हो कहकर भेजें, अजब नहीं जिस दिन ये जबान खामोश हो जाए, इसमें बोलने की ताकत न रहे, ये मुशक्कत के काबिल न रहे, इसमें से हर्फ ना निकलता हो, वो इमाम पूछे और कहें, वो मुझ पर सलाम भेजने वाला कहाँ गया, वो मुझे याद करने वाला कहाँ गया। ये आपका अमल जो मुसलसल रहता है, तब वो दो में रहता है, मारिफत के रास्ते में कदम बढ़ते जो रहते हैं, ये इंसान को उस अजमत पर पहुंचा देते हैं। और क्यों अहले बैत को ऐसे साबित कदम लोग चाहिए हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, करबला का हमारे ऊपर बहुत बड़ा एहसान है, फलसफा हिदायत का, जो हजरत आदम से लेकर खातम तक लोगों को समझ में ना आता था, सैयद शहदा ने फजर से लेकर असर तक के वक्त में समझा दिया। किस तरह से साबित कदम, हक क्या मांगता है, हक के ऊपर डटा रहना क्या है, हक के लिए क्या क्या कुर्बान किया जा सकता है, हम जानते हैं, लेकिन ये तगो दो हम जैसे इंसान को कहाँ पहुंचाती है। हम जानते हैं जिस तरह इस वक्त
وقت کے امام غیبت میں ہیں. اس سے پہلے بھی بہت سے نبی تھے جو غیبت میں گئے اور پھر انہوں نے ظہور کیا, موجود تھے, زندہ تھے, زمین پر تھے, لیکن وہ اپنی قوم کے سامنے نہیں تھے, ان سے پردے میں چلے گئے. جس طرح ہم جانتے ہیں حضرت موسیٰ 10 دن کا کہہ کر گئے, 40 دن کے بعد آئے. غیبت تھی, یہ صغرا تھی, چند دنوں کی تھی, اور اس غیبت کے دوران اللہ نے ان کی قوم کا امتحان لیا. اور اس امتحان نے موسیٰ کو کیا دیا؟ اس امتحان کے بدلے جو اس قوم کو اس تکلیف میں تھی نا, قوم ہم تکلیف میں ہے نا, ہم روتے ہیں اور کہتے ہیں دعائے خطبہ میں, اے میرے مولا میری آنکھیں سب کچھ دیکھتی ہیں, آپ کو نہیں دیکھتی. السلام السلام یا امام یا امام یا امام زمانہ العجل العجل امام زمانہ سلوات اللہم صلی علی محمد. ہمارے کان ہر ایک کی آواز کو سنتے ہیں, آپ کی آواز کو نہیں سنتے. ہم دعائے نطفہ میں کہتے ہیں مولا یہ امت نبی کی اپنی حجت کے سائے کے بغیر یتیم ہے, ایسے جیسے ان کا باپ نہ ہو. قوم موسیٰ کے لیے بھی یہی دشواری تھی, حجت خدا زمین پر تھی, ان کی آنکھوں کے سامنے نہیں تھی, لوگ مشکلات میں تھے. حضرت موسیٰ 40 دن کے بعد جب پلٹ کر آتے ہیں, آدھی قوم گوسالہ پلستی میں ہے, آدھی قوم بت کی پرستش میں چلی گئی, ایمان موسیٰ سے چھوڑ گئی, تھوڑے سے لوگ بچ گئے, وہ لوگ جو گوسالہ پرستی میں بلعبا اور کے ساتھ چلے گئے, ان میں سے کچھ لوگ فرعون کے ساتھ چلے گئے, حضرت عیسیٰ کے حضرت موسیٰ کے پاس تھوڑے سے لوگ رہ گئے. آ کر کہنے لگے اے موسیٰ آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ وہ ہمیں فرج دے, وہ ہمیں کشائش دے, وہ ہمیں آسانی دے, وہ آپ کے لیے آسانیاں رکھے تاکہ آپ کے ماننے والے بھی غالب آ جائیں, تاکہ آپ کے ماننے والے بھی فرعون کو زیر کر سکیں اور اچھی راحت کی زندگی گزار سکیں. حضرت موسیٰ کو وہ دور پر گئے اللہ سے دعا کی, خدا کی طرف سے جواب آیا اے موسیٰ یہ کھجور کی گٹھلیاں لے جاؤ, کھجور کے اندر جو چیز ہوتی ہے وہ دی اور کہا یہ لے جاؤ, اس کو زمین پہ بو دینا, جب یہ پھل دینا شروع کر دے, یہ پلانٹ پورا ہو جائے اور اس میں سے کھجور آنا شروع ہو جائے, اللہ تمہارے لیے آسانیاں رکھے گا, تمہیں فرعون پر غالب کر دے گا, تو فرعون سے جیت جائے گا. حضرت موسیٰ آئے, انہوں نے اپنی قوم کو بتایا, انہوں نے وہ 7 دانے ڈالے, درخت بنا, درخت بنا, پھل دینا شروع کیا, لوگ آئے کہنے لگے یا موسیٰ اب اس درخت نے کھجور دینا شروع کر دیا ہے, کشائش نہیں ہے, آسانی نہیں ہے, اگر آپ اللہ کے سچے نبی ہوتے آپ کا وعدہ سچا ہوتا. ایک اور گروپ حضرت موسیٰ کے پاس سے چلا گیا آپ کو چھوڑ کے, لوگ اور کم ہو گئے. اب جو لوگ کم رہ گئے ان کی مشقت بڑھ گئی, ان کی محنت بڑھ گئی, ان کے لیے امتحان بڑھ گیا. دوسری دفعہ حضرت موسیٰ گئے دل شکستہ لے کر, پروردگار لوگ چھوڑ کر چلے گئے, لوگ کہتے ہیں میرا وعدہ سچا نہیں ہے, پروردگار تو میرے لیے کشائش آسانی رکھ, مجھے فرج عنایت کر. دوبارہ 7 گٹھلیاں دی, کہا اس کو دوبارہ کرو, یہاں تک کہ اس نے دانا دینا شروع کیا, کھجور آنے شروع ہوئے, لوگ آئے کہنے لگے اے موسیٰ دانا آنا شروع ہو گیا ہے, اگر آپ کا وعدہ سچا ہوتا تو آج ہمارے لیے آسانی ہوتی. یہاں تک کہ ایک اور گروہ چھوڑ کر چلا گیا اور یہ چیز 7 دفعہ ریپیٹ ہوئی. 7 دفعہ لوگ چھوڑتے چلے گئے, چھوڑتے چلے گئے. جب 7th ٹائم حضرت موسیٰ اللہ کے پاس گئے کہنے لگے پروردگار اب تو میرے پاس کوئی بچا ہی نہیں, اب تو کوئی میرا ساتھی ہی نہیں رہا, لوگ آدھے گوسالہ پرستی میں چلے گئے, آدھوں کا مجھ سے ایمان ہٹ گیا, تھوڑے سے لوگ رہ گئے ہیں, خدایا اب مجھے بتا میرے لیے کیا ہے, میرے لیے کب آسانی ہوگی, میرے لیے کب فرج ہے, کب میرے لیے راہ آسمائے فرعون کے اوپر غالب آ سکوں گا. خدا کی طرف سے جواب آیا اے موسیٰ ہم نے تیرے لیے موتی چن لیے, جو تیرے خاصان تھے, جو تیرے اوپر یقین رکھنے والے تھے, جو مومن ممتحن تھے, یعنی ہر آزمائش سے گزارا,
ہر امتحان سے گزارا، لوگ چھوڑ چھوڑ کر جاتے رہے، وہ موسیٰ کے ساتھ کھڑے رہے، انہوں نے موسیٰ کو کسی بھی مشکل وقت میں نہ چھوڑا۔ اب جو تیرے ساتھ ہیں وہ ہم نے وہ گوہر چن دیے ہیں جو مومن ممتحن ہیں، جو ہر حالت ہر کیفیت میں آپ کے ساتھ رہنے والے ہیں۔ بس اب وہ آپ کو ساتھی مل گیا جن کے ساتھ جا کر اگر فرعون کے سامنے کھڑے ہوں گے، اللہ آپ کو فتح دے گا، نصرت دے گا، آسانی دے گا۔ اور ہم جانتے ہیں وہ تھوڑے سے لوگ تھے جنہوں نے سب سے زیادہ وقت، سب سے زیادہ تکلیف، سب سے زیادہ مشقت حضرت موسیٰ کے عہد تک یا ان کے مقصد تک پہنچنے کے لیے کیا، انہی کے ساتھ حضرت موسیٰ نکلے۔ اللہ نے دریا کو شگافتہ کیا اور قوم فرعون سے ایسی نجات دی کہ ان مؤمن ممتحن نے اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ فرعون جیسا شخص جو کہتا تھا انا ربکم الاعلا، میں تمہارا رب ہوں، اس کو پانی میں غرق ہوتے ہوئے دیکھا۔ بس یہ مشقت آپ کو ایمان کے ساتھی ناصرین میں سے بناتی ہے، اور ہمارے لیے بڑی خوش آئین بات یہ ہے۔ آپ نے بہت سن رکھا ہوگا 313 کا عدد، کہ 313 امام کے اصحاب ہیں۔ اصحاب سے مراد وہ افراد ہیں جو امام کے ساتھ ہوں گے، امام کے ساتھ جڑے ہوئے ہوں گے، امام ان کے اوپر خاص نصرت کو رکھیں گے، یہاں تک کہ ان کے ہاتھ میں جو ویپن ہوگا، ان کے ہاتھ میں جو ہتھیار ہوگا، وہ ہتھیار اصحاب کا ایسا ہوگا کہ جس کے اندر سے علم کے ہزار باب کھلتے ہوں گے، اور ہر اس باب میں سے وہ اور ہزار باب کھولیں گے۔ اتنا انہیں خداوند کریم اپنی جانب سے پاورز دے کر ناصر یا اصحاب امام بنا کر بھیجے گا، اور ان 313 اصحاب میں سے 50 خواتین ہیں، 50 خواتین ہیں، اور ان میں سے ایک خاتون کا اگر میں تذکرہ کروں، سیانہ ماشتہ۔ ہم جانتے ہیں جناب ام ایمن، بہت نام سنا ہوگا آپ نے، کنیز زہرا تھی، اور کنیزی زہرا ہے جو انہیں رجعت، یعنی گرچہ جناب ام ایمن اس دنیا سے رخصت ہو چکی ہیں، لیکن جب امام ظہور کریں گے تو انہیں ان کی قبر سے زندہ کریں گے، اور وہ امام کی 313 میں شامل ہو جائیں گے۔ کچھ افراد ایسے ہیں جس طرح ہارون الرشید کی ماں زبیدہ قرآن دوست تھی، قرآن سے محبت کرنے والی تھی، اور اسی وجہ سے وہ عشق اہل بیت میں جب اسے قرآن کی معرفت ہوئی، اللہ نے اسے اہل بیت تک پہنچایا، اور اس طرح اسے نجات ملی، اسے بھی زندہ کریں گے۔ کہتے ہیں سیانہ ماشتہ وہ عورت تھی جو فرعون کے دربار میں لوگوں کے بال سنوارا کرتی تھی، بیوٹیشنس جسے کہتے ہیں، جس کا بیوٹی پارلر تھا، بال کنگھی کیا کرتی تھی۔ اور سیانہ ماشتہ کا کمال یہ تھا کہ وہ فرعون کی بیٹی کے بال کنگھی کر رہی تھی، دین حقہ پڑتی، حضرت موسیٰ پر ایمان لا چکی تھی، اس کی بیٹی کی کنگھی کرتے ہوئے اس کے ہاتھ سے کنگھی گری، اس نے کہا بسم اللہ۔ بیٹی نے کہا جب کنگھی گری تو تو نے میرے باپ کا نام نہیں لیا، حضرت موسیٰ کے رب کا نام، اللہ کا نام لیا ہے، یقیناً تو خسارے میں ہے۔ لہذا فرعون کو علم ہو گیا، اور اس نے سیانہ ماشتہ سے کہا کہ تجھے تیرے بچوں سمیت جلتی ہوئی آگ میں دھکیل دیا جائے گا۔ دیکھیے یہ مشقت حق تک پہنچانے کی کوشش سائی کیا ہے۔ سیانہ ماشتہ دور حضرت موسیٰ، تنہا، چار بچے تھے، آگ جلائی گئی، ایک بچہ گود کا تھا، دودھ پیتا تھا، شیرخوار تھا، چند مہینوں کا تھا، اسے گود میں لیا، باقی بچوں کو اپنے ہمراہ رکھا۔ جب آگ بھڑکائی گئی اور کہا کہ اب اسے ان سب کو آگ میں ڈال دیا جائے، تو سیانہ ماشتہ نے اجازت دی کہ اس کے تینوں بیٹوں کو، ان کے بچوں کو ان کے سامنے آگ میں ڈال دیا جائے۔ لیکن جب اس کے شیرخوار دودھ پیتے ہوئے بچے کو آگ میں ڈالنے کا وقت آیا، اس کے ہاتھ کانپنے لگے کہ میں اس کو کس طرح سے قربان کروں۔ لہٰذا جب اس کے ہاتھ کانپنے لگے اور وہ سوچنے لگی کہ میں اس کو کس طرح قربان کروں، اللہ نے اس بچے کو گویائی دی۔ وہ بولا اور کہنے لگا اے ماں، کیا اللہ پر توکل نہیں ہے؟ کہا توکل ہے لیکن ممتا ہے جو آڑے آتی ہے۔ کہا بس مجھے اپنے ساتھ لے کر اس آگ میں چلی جا۔ لہٰذا اپنے بچے کو اپنی آغوش میں لیا
اور خود جس چیز کو, جس ظاہری عبرتناک انجام کو ان کے لیے بنایا گیا تھا, سیانہ معاشرہ نے خود اس آگ میں چھلانگ لگا دی. بس وہ خاتون جو حضرت فرعون, حضرت موسیٰ کے زمانے میں, فرعون کے دور میں اکیلی آگ میں بچوں سمیت دوڑ گئی تھی, چھلانگ لگا دی تھی, اس نے اس انجام کو قبول کیا تھا, فرعون کے آگے سر جھکانے کو قبول نہیں کیا تھا. آج کے زمانے کا صاحب, مالک, امام, حجت اس سیانہ کو نہیں بھولا, اس کی مشقت کو نہیں بھولا, اس کی نیت کو نہیں بھولا, اس کے اخلاص کو فراموش نہیں کیا, یاد رکھا ہے, اپنے لشکر میں جگہ دی ہے, اپنے لشکر کا حصہ بنایا ہے. بس میں کہتی ہوں اللہ کا شکر ہے, خدا کی سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ وہ نیت کی جزا دیتا ہے, عمل کی نہیں, نیت کی جزا دیتا ہے. وہ جانتا تھا کہ سیانہ معاشرہ کی نیت کیا تھی, اس نے کس ارادے کے ساتھ کیا ہے. بس اگر نیت خدا کی طرف قدحاً فملاقی ہو, جب خدا کہے یا ایوہ الانسان انکا قادح, اے انسان تجھے میں نے مشقت کرنے والا, محنت کرنے والا, حق کی جانب قدم بڑھانے والا اور مسلسل لگے رہنے والا بنایا ہے, تو انسان قدحاً فملاقی, بہترین نیت کے ساتھ خدا کی طرف قدم بڑھاتا رہے. اور یہ آج کا دن جو منسوب ہے شبیہ پیغمبر سے, میں جانتی ہوں ہم میں سے ہر کوئی بہن کی صورت میں آج کی مجلس میں بیٹھا ہے یا پھر ماں کی شکل میں. علی اکبر وہ نام ہے جو دل کی سیاہی کو اور خشک آنکھوں کو تر کرنے کے لیے بہت ہے. آپ نے بارہا سنا ہے کہ علی اکبر شبیہ رسول تھے, رسول کے ہم شکل تھے, لہجہ نبی کا تھا, کتنا کتنا نبی جیسا تھا. کہتے ہیں کہ ایک عیسائی تھا, حضرت امام حسین کے پاس آیا اور کہنے لگا کہ مجھے حضرت عیسیٰ نے خواب میں آ کر کہا کہ اگر تو دین حقا پر رہنا چاہتا ہے تو مدینہ جا, مدینہ میں آخری نبی کا فرزند ہے, ان کے ہاتھ پر جو وہ کہیں, جو وہ دین کہیں اسے قبول کر لے. جب امام نے اس شخص سے یہ سنا, آپ نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ نے تمہیں خواب میں آخری نبی کی زیارت کروائی؟ اس عیسائی نے کہا ہاں کروائی. فرمایا اگر اس خواب میں تم نے آخری نبی کی زیارت کی ہے تو اس مجمع پر نظر کرو اور بتاؤ کیا تمہیں یہاں کوئی ویسا نظر آتا ہے؟ اس عیسائی نے ایک دفعہ اس مجمع پر نظر کی, اس کی نظریں علی اکبر پر آ کر ٹھہر گئیں. کہنے لگا یہی وہ شخص ہے جس کو میں نے خواب میں دیکھا تھا, یہی شکل ہے, یہی صورت ہے, یہی جسامت ہے, یہی قد و قامت ہے, ایسی ہی زلفیں تھیں اور ایسی ہی شخصیت تھی, یہی ہے وہ آخری نبی جس کی طرف اشارہ کر کے میرے نبی عیسیٰ نے کہا تھا کہ اس کا نواسا تمہیں ہدایت کی جانب لے کر جائے گا. دلوں پر ہاتھ رکھ کر بتائیے, جو کسی عیسائی کو ایک نظر میں نبی جیسا لگا ہو, وہ حسین کے لیے کیا ہوگا؟ وہ زینب کبریٰ کے لیے کیا ہوگا؟ اللہ آپ کے جوان بھائیوں کو سلامت رکھے, اللہ آپ کے جوان بیٹوں کو سلامت رکھے, ان کی خوشیاں دکھائے, دل سے دعا دیتی. کیونکہ کربلا میں امام علی اکبر کا دیکھا, روایت کہتی ہے کہ جناب علی اکبر جب امام کے پاس گئے, اس نے جہاد مانگا تو امام نے فرمایا اے علی اکبر اس پھپھی سے اس نے جہاد مانگ جس نے بڑی ہی محنت سے, بڑی بڑے پیار سے تجھے پالا ہے. جناب علی اکبر خیمہ زینب کبریٰ میں آئے, اس نے جہاد مانگا, روایت کہتی ہے زینب نے منہ سے کچھ نہ کہا, ہاں آنکھیں بولنے لگی, آنکھوں سے سیلے اشک رواں, گریہ کرتی جاتی تھی حسرت بھری نظر, اپنے 18 سالہ کڑے جوان علی اکبر پر ڈالتی چلی جاتی. علی اکبر جاگ گئے کہ مجھے مرنے کی اجازت مل گئی ہے, لہٰذا
علی اکبر نے رخصت چاہی. روایت کہتی ہے کہ جب بھی کوئی مجاہد خیمہ زینب سے نکلتا تھا تو بی بی اس کا حوصلہ بلند کر کے اسے حسین پر قربان کرتی تھی, لیکن جب علی اکبر نکلے ہیں تو ایسا لگتا تھا جیسے کوئی جنازہ اٹھ رہا ہو, ایسا لگتا تھا جیسے کسی کی میت اٹھائی جا رہی ہے. بیویاں بڑھ بڑھ کر علی اکبر کا دامن تھامتی تھی, نہ جانے کیسے علی اکبر نے چھڑایا. جب خیمے سے نکلے تو خیمے کا پردہ اٹھتا رہا, گرتا رہا, اٹھتا رہا. علی اکبر سوئے امام پہنچے, جب امام کے پاس پہنچے تو امام نے اپنے ہاتھوں سے اپنے جوان کو تیار کیا, تن پر زرہ پہنائی, کمر پر پٹکا کسا, ہاتھ میں تلوار حمائل کی. پھر آپ نے اپنے ہاتھوں سے امامہ علی اکبر کے سر پر باندھا, یہاں تک کہ اس کی تحت الحنک ویسے چھوڑ دی جیسے میت کے کفن کا چھوڑ دیا جاتا ہے, اور پھر دلدل پر سوار کر کے حسین نے بے بسی کے عالم میں اپنے دونوں ہاتھ آسمان کی جانب بلند کر کے کہا, اے پروردگار گواہ رہنا, اس امت کی طرف مبارزے کے لیے وہ جاتا ہے جو صورت میں, سیرت میں, کردار میں, گفتار میں تیرے محبوب نبی جیسا. علی اکبر سوئے مقتل چلے, امام حسین پیچھے پیچھے چلے. ایک دفعہ علی اکبر نے مڑ کر دیکھا اور کہا, اے بابا جان آپ پیچھے کیوں آتے ہیں, میری جان قربان بوڑھے باپ, خدا کبھی کسی بوڑھے باپ کو جوان بیٹے کی موت نہ دیکھا. فرمایا, اکبر تیری اولاد نہیں, تو نہیں جانتا. ہمیشہ قربانی آگے ہوتی ہے, قربانی دینے والا پیچھے ہوتا ہے. یہ کہہ کر حسین نے علی اکبر کو رخصت کیا. اپنی ناز نظریں حسین نے علی اکبر پر گاڑے رکھی, دیکھتے رہے کیسی جنگ کرتے ہیں. ادھر جناب زینب نے کہا, ماں فضا حسین کے چہرے کی طرف دیکھتے رہنا, اگر حسین کے چہرے پر پریشانی آئے تو بتا دینا, اس کا مطلب ہے میرا علی اکبر. جناب فضا چہرہ سید شہدا کو دیکھتی رہی. ایک مقام آیا جہاں پر مولا کے چہرے پر پریشانی طاری ہوئی. جناب فضا نے پوچھا, اے آقا کیا ہوا؟ فرمایا, اما فضا دعا کرو, میرے علی اکبر کے سامنے بڑا پہلوان آیا ہے. آپ نے کہا, اے مولا فکر نہ کیجئے, حیدر کرار کا پوتا ہے, گمساگ کی جنگ لڑے گا. فرمایا, جانتا ہوں میرا لال کتنا جری ہے, لیکن وہ پہلوان سے اس کی شدت ہے.
کر کے کہو یا اسی طرح جہنم کی طرف جاتے رہو گے؟ سب مل کر علی اکبر پر وار کرو، کوئی تیر مارتا، کوئی تلوار چھاتا، کوئی نیزہ برساتا، کوئی گرز لے کر آیا، کسی نے ہاتھ میں پتھر اٹھایا، لیکن ایک ملعون سوئے علی اکبر بڑا تلوار کا وار سر علی اکبر پر کیا، سر دو علی اکبر کے کان میں اتنا کہا،